यानी यूं समझिए कि सिर्फ बुखारी को छोड़कर बाकी सहाय सित्ता की तमाम किताबों में और बड़े जलील कदर सहाबा से ये रिवायात है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा हिब्रुल उम्मा, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु, इन सहाबा से इन कुतुब हदीस में जो रिवायात मरवी हैं वो ये है कि जो शख्स दज्जाली फितने से महफूज रहना चाहे वो सूरह कहफ की इब्तदाई और आखिरी आयात की तिलावत करे। बाद रिवायात में तो सराहत है इब्तदाई और आखिरी, बाद में मुतलकन फरमाया गया कि 10 आयात सूरह कहफ की इंसान को दज्जाल के फितने से महफूज रख सकते। इस एतबार से जो ताल्लुक है इन आयात का दज्जाली फितने के साथ वो गोया कि अहादीस सहीह से साबित है। नंबर दो बात जो अब मैं अर्ज करना चाहता हूं वो ये है कि अहादीस नबवी ही से दज्जाली फितने के बारे में जो बातें हमें मालूम होती हैं वो क्या है, दज्जाल के क्या औसाफ होंगे, क्या खसाइस होंगे, दज्जाली फितने के क्या मज़ाहिर होंगे, क्या आसार होंगे, क्या असरात होंगे, इसकी वजाहत में पहले तो एक बात नोट कर लीजिए। एक है दज्जाली फितना, एक है एक शख्स मुअय्यन अल मसीहुद दज्जाल, इन दोनों में फ़र्क है। मालूम ऐसा होता है कि एक तो शख्स होगा जिसका ज़हूर होगा, वो शख्स मुअय्यन होगा, और अगर अहादीस का तत्वो किया जाए तो मालूम होता है कि वो यहूद का कोई बहुत बड़ा लीडर होगा और आखिरी ज़माने में करीब क़यामत का जो ज़माना है, क़ुर्ब क़यामत का, उसमें जो बड़ी अजीम जंगें होने वाली हैं उनमें जब यहूदियों और मुसलमानों का मुकाबला होगा और बहुत क्रिटिकल स्टेज पर वो मुकाबला पहुँचा हुआ होगा, उस वक्त हजरत मसीह अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा और वो दज्जाल अकबर को या अल मसीहुद दज्जाल जिसे कहा गया है उसको वो कत्ल करे। तो अल मसीहुद दज्जाल ये तो एक शख्स मुअय्यन है, अलबत्ता दज्जाली फितना सिर्फ एक शख्स मुअय्यन के साथ नहीं मुताल्लिक, बल्कि इसके लिए जो अहादीस आई हैं उनका जब हम तत्वो करते हैं, उन सबको जब जमा करते हैं तो मालूम होता है कि वो एक खास कैफियत है, एक खास दौर में कुछ ऐसी कैफियात पैदा हो जाएंगी कि जिनको दज्जाली फितने से ताबीर किया गया है। वो कैफियात क्या है, मैं कुछ अहादीस के हवाले से वो मैं नोट करके लाया हूं, आज आपके सामने रख रहा हूं। पहली बात ये मालूम होती है कि उस दौर में, उस दज्जाली फितने में इंसान को जो कवाए तबईया है, जो कुदरत की ताकतें हैं, कायनाती कुव्वतें हैं, उन पर गैर मामूली गलबा, इख्तदार, इख्तियार हासिल हो जाएगा और वो दज्जाल मुतसर्रिफ होगा इन तमाम कवाए तबईया पर बिल्कुल ऐसे अंदाज में जैसे कभी अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला मौजज़े अता फरमाते। वो मौजज़े के जो अल्लाह ताला के फजल व करम से अल्लाह के रसूलों को अता हुए हैं, गोया के वो सब की सब कैफियात हैं कि जो दज्जाल के बारे में कुरान मजीद या अहादीस नबिया में वारिद हुई। मसलन पहली बात यह बताई गई कि उसके लिए फासला बेमानी होकर रह जाएगा, इंतहाई तेज रफ्तारी होगी जो उसे हासिल होगी। चुनाचे अल्फाज ये है, कल गए से इस्तदबरत हुर्री, वो एक ऐसे तूफान के मानिंद जो है वो सैलाब आएगा कि जैसे कोई बहुत जोरदार आंधी जो है उसके साथ तूफान आया करता है। आप साइक्लोन का तस्वीर कीजिए कि जिस तरीके से वो एक इंतहाई तेज रफ्तार हवा जो है वो तूफान को लेकर आती है, इस तौर से वो फितना फैलेगा। एक और हदीस में अल्फाज है, फला तदा करियतन इल्ला हबितत हाफी अरबईन लैला, ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है हजरत नवास इब्न समान रजी अल्लाह तआला ने, कोई करिया तक नहीं छोड़ेगा दुनिया की कोई आबादी छोटी से छोटी जिसमें वो नहीं पहुंच जाएगा 40 दिन के अंदर अंदर। ये उसकी तेज रफ्तारी का आलम होगा, गोया के मैं ताबीर कर रहा हूं उसे इन अल्फाज से कि फासला बेमानी होकर रह जाएगा। इसी के जिम्मन में बाद और रिवायात आई, सवारी जो है उस दज्जाल की उसको गधे से ताबीर किया गया है, इसलिए कि जाहिर बात है उस दौर में और किसी शय का अगर तस्करा किया जाता हवाई जहाज का या रॉकेट्स का तो वो तो लोगों की समझ में ना आता और पहले उन्हें सारी साइंस पढ़ानी पड़ती तब वो अल्फाज इस्तेमाल करते, लिहाजा वो उसका खच्चर उसका जिस पर सवारी होती है। लेकिन उसकी तेज रफ्तारी के लिए अल्फाज आए हैं कि उसका एक कदम अगर मक्के में होगा तो दूसरा कदम शाम में जाकर पड़ेगा, और अल्फाज ये आए हैं कि उसके दोनों कानों के दरमियान फासला जो है वो 40 बा का यानी 80 हाथ का होगा। बल्कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के खुतबे में जो उसका बयान हुआ है
کہ اس کا ایک کان جو ہے وہ 30 ہاتھ لمبا کان ہوگا اس کا۔ ابھی ذرا یہ صرف احادیث آپ سنتے جائیے، پھر اس کے بارے میں ان سب کو جوڑ کر جو ہمیں نتیجہ نکالنا ہے اس پر گفتگو بعد میں ہوگی۔ اسی طرح آواز کا معاملہ کہ اس کی آواز 4 دانگے عالم میں بیک وقت سنی جائے۔ الفاظ یہ ہے، یونادی بصوت لہو یسمع لہو ما بین الخافقین، وہ ایک ایسی آواز کے ساتھ پکارے گا کہ جسے مشرق و مغرب کے مابین رہنے والا ہر شخص سنے گا۔ اس کی آواز جو ہے گویا کہ وہ تمام فاصلوں کے جو پردے ہیں اس کے لیے وہ حائل نہیں رہیں گے، بلکہ یہ کہ اس کی آواز جو ہے پوری دنیا میں مشرق و مغرب میں بیک وقت سنائی دے گی۔ تیسری بات معلوم ہوتی ہے کہ علاج معالجہ وہ اس انتہا کو اور عمل جراحی اس انتہا کو پہنچ جائے گا۔ یہاں وہ الفاظ آئے ہیں جو قرآن مجید میں حضرت مسیح کے معجزات کے لیے آئے ہیں۔ حضرت مسیح کے الفاظ جو ابرئ الاکمہ والابرص، کہ میں مادر ذات اندھے کو اور جو کوڑھ کا مرض، تو ان دونوں کو میں ٹھیک کر دیتا ہوں۔ حضرت مسیح علیہ السلام صرف ہاتھ پھیرتے تھے اور مادر ذات جو نابینا ہے اندھا، بینائی اس کی آ جاتی تھی، اور کوڑھی جو ہے اس کے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے اس کا کوڑھ درست ہو جاتا۔ عمر الاکمہ والابرص، وہی الفاظ آئے حدیث میں کہ دجال کو یہ قدرت حاصل ہو جائے گی۔ نمبر دو یہ کہ وہ یحیی الموتا، جیسے کہ حضرت مسیح کے الفاظ ہیں وہ احیی الموتا، میں زندہ کرتا ہوں مردے کو۔ حضرت مسیح فرماتے تھے ایک مردے کو قم باذن اللہ، اور وہ کھڑا ہو جاتا تھا۔ بالکل اسی طریقے سے دجال کو بھی قدرت حاصل ہو جائے گی کہ وہ مردوں کو زندہ کرے گا۔ مزید وضاحت ایک حدیث میں یہ ہے کہ وہ ایک شخص کو آری کے ساتھ بیچ میں سے چیرے گا، 2 ٹکڑے کر دے گا، پھر سینے گا اور زندہ کر دے گا۔ معلوم یہ ہوا کہ علاج معالجے کا علم اور دوسرے یہ کہ جراحی کا علم جو ہے وہ اپنی ان بلندیوں کو پہنچے گا کہ اس حد تک انسان کی رسائی ہو جائے گی۔ چوتھی بات، اس کو زمین اور فضا پر اس قدر غلبہ حاصل ہو جائے گا۔ الفاظ یہ حدیث کے، یا امر السما فتم درو، وہ آسمان کو حکم دے گا بارش برسا اور وہ بارش برسائے گا، والارض فتم بود، اور زمین کو حکم دے گا کہ فصلیں اگا اور وہ اگائے گی، ویمر بالخربت فیقول لها اخرجی کنوزک، اور وہ کسی ویرانے پر سے گزرے گا، اسے حکم دے گا ویران چٹیل میدان، اور حکم دے گا کہ اپنے خزانے نکال، اور فرمایا اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، فتتبعہ کنوزها، تو اس زمین کے جو خزانے ہیں وہ نکل کے اس کے ساتھ چلنے شروع ہو جائیں گے۔ زمین پر قدرت، فضا پر قدرت، بارش کا حکم ہوگا وہ بارش ہو جائے گی، آسمان بارش برسائے گا، زمین اپنے خزانے اگل دے گی۔ پانچویں بات، وَيُبْعَثُ مَعَهُ الشَّيَاطِينُ عَلَى صُورَةِ مَنْ مَاتَ، اس کے ساتھ کچھ ایسے شیاطین مبعوث ہوں گے کہ جو ان صورتوں کو اختیار کریں گے ان لوگوں کی جو مر چکے ہیں، من الآباء والأمهات والمعارف، جو آباء و اجداد اور مائیں اور دادیاں اور جو بھی جان پہچان والے لوگ ہیں جو فوت ہو چکے ہوں گے، وہ ان کی صورت اختیار کریں گے۔ فَتَأْتِي أَحَدَهُمْ فَيَقُولُ أَلَسْتُ فُلَانًا أَلَسْتَ تَعْرِفُنِي، پھر وہ آئے گا اور وہ شیاطین آئیں گے اور انسان سے کسی سے بات کریں گے، کیا تم مجھے نہیں پہچانتے، کیا میں تمہارا فلاں رشتہ دار نہیں ہوں، اپنی نشانیاں بیان کریں گے اور لوگ پہچانیں گے۔ یہ وہ احادیث ہیں کہ جن کا جو نتیجہ نکلتا ہے اس کو پہچان لیجئے۔ وہ نتیجہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دجالی فتنے کے جو اوصاف بیان کیے یا جو علامات بیان کی، ان کا حاصل یہ ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وہ بلندیاں انسان کو حاصل ہو جائیں گی کہ جو چیزیں کبھی رسولوں کے معجزوں سے ظہور پذیر ہوتی تھیں وہ قوانین طبیعہ پر تصرف کے باعث خود انسان کرنے لگے گا۔ یہ ہے در حقیقت حاصل۔ چنانچہ آج آپ دیکھیے وہ جو اس کا گدھا ہے وہ ہمارے آج کل کے ہوائی جہاز ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ رڈار جو ہیں ان کے ہوائی جہازوں کے، یہ بالکل اینڈز پر ہوتے ہیں ان کے بازوؤں پر، اور یہی ان کے کان ہیں، انہی سے انہیں وہ معلومات حاصل ہوتی ہیں، خود ان کی لمبائی چوڑائی جو ہے وہ کتنی ہے، اور پھر یہ کہ ان کے درمیان فصل جو ہے وہ 80 ہاتھ کا یا 40 باہ کا وہ موجود ہے، اور جہاز کی ایک اڑان اب تو کہیں بات پہنچ گئی کہ آپ کو معلوم ہے کہ پوری دنیا کے گرد بھی ایک جہاز جو ہے وہ چکر لگا لیتا ہے چند گھنٹوں کے اندر۔ لیکن یہ ہے کہ عام جو رفتار ہے اس میں بھی ایک پڑاؤ سے دوسرے پڑاؤ تک، ایک جگہ سے جس کو ہاپ کرنا کہتے ہیں، یہ بھی کم سے کم 500-700 میل کا عام طور پر سفر جو ہے وہ جہاز طے کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے
ہماری جو سائنس کی خاص طور پر جو طبی سائنس ہے, اب اس میں جس طریقے سے کہ زندہ رکھا جاتا ہے انسانوں کو, اور وہ ویجیٹیبل چاہے کہا گیا ہے ان کو ہیومن ویجیٹیبلز, لیکن یہ کہ دل کی دھڑکن بھی چلائے جا رہے ہیں, خوراک بھی پہنچا رہے ہیں, آدمی جو ہے وہ زندہ سالہ سال تک زندہ پڑا رہتا ہے. اور یہ کہ سرجری بعض جانوروں پر تو یہ بات ہو چکی ہے کہ کاٹے گئے ہیں اور پھر ان کو چھی دیا گیا ہے, جوڑ دیا گیا ہے, یہ تمام جو بھی معجزے ہیں اس وقت سائنس دکھا رہی ہے. اسی طرح اگر یہ معجزہ دیکھنا ہو کہ زمین لق و دق زمین, جہاں کہیں کوئی آثار نہیں تھے کسی ایک پتے تک کے اگنے کے, اگر وہاں لہلہاتے ہوئے آپ کو چمن دیکھنے ہو, تو ویسے سب سے پہلے تو یہ معاملہ ہوا تھا اسرائیل نے جو کر کے دکھایا تھا, لیکن اب تو آپ ابوظہبی چلے جائیے, سعودی عرب میں چلے جائیے. سعودی عرب کے اندر حال یہ ہے کہ آپ اگر ہوائی جہاز سے سفر کریں ریاض سے جدے تک, تو آپ کو جگہ جگہ بڑے سرکولر پیچز نظر آئیں گے جہاز سے, نہایت گرین, اور اس کے اندر جو ہے آرٹیفیشل اریگیشن کے ذریعے سے اور بہت عمدہ وہاں کاشت ہو رہی ہے, بہت خوبصورت فارمز جو ہیں وہ تمام کے تمام سرکولر پیچز, اس لیے کہ جو اریگیشن ہوتی ہے وہ ان ویلز کے ذریعے سے ہوتی ہے کہ جو ایک سرکل میں چلتے ہیں, اور پانی کی وہ آرٹیفیشل بارش جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے. باقی یہ کہ فضا سے آرٹیفیشل رین, یہ تو بہت ہی سادہ سی بات ہے کہ فضا کے اندر ایٹماسفیرک کنڈیشنز کو ذرا تبدیل کیا جائے تو بارش آ جاتی ہے, اور باقی رہ گیا آواز کا یہاں سے وہاں جانا, وہ تو آواز ہی نہیں ہے, تو آپ صورتیں دیکھ رہے ہیں. آپ کو نیو یارک میں بیٹھا ہوا خطاب کرے, آپ پوری دنیا کے اندر جہاں چاہیں, وہ آل ورلڈ اینٹینا آپ کے پاس صرف ہونا چاہیے, باقی یہ کہ آپ دنیا کے کسی بھی گوشے میں بیٹھے ہوئے کسی شخص کا خطاب یہ وہ سن سکتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ در حقیقت یہ جو دجالی فتنہ ہے, یہ جس کے اوصاف جو بیان کیے گئے, ابھی میں اس کو لفظ فتنہ سے تعبیر نہیں کر رہا, اسے جس چیز نے فتنہ بنایا وہ ابھی میں آپ سے عرض کروں گا, لیکن یہ جتنے اوصاف حدیث میں آئے, جتنی صفات بیان ہوئی ہیں, جو کوائف وہاں سامنے آ رہے ہیں, ان سب کا حاصل تو ایک لفظ میں یہ ہے کہ سائنٹیفک ڈیولپمنٹ اور ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ وہ اس درجے کی ہو جائے گی کہ قواعد طبیعہ پر, فورسز آف دی نیچر پر انسان کو تصرف اور تسلط حاصل ہو جائے گا, اور وہ انہیں استعمال کرے گا, اور اس طریقے سے اس کے اندر وہ ساری کی ساری کیفیات جیسے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں اپنی نگاہوں کے سامنے وہ پیدا ہو جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ اس شے کو فتنہ کس چیز نے بنایا, یہ بات سمجھ لیجیے. جہاں تک سائنسی ترقی کا تعلق ہے, تکنیکی ترقی کا تعلق ہے, یہ چیزیں فی الاصل فتنہ نہیں ہے. یہ تو وہ علامہ آدم الاسماء کلہا کا ظہور ہے. اللہ تعالیٰ نے ازل میں حضرت آدم علیہ السلام کو جو صلاحیت عطا فرما دی تھی, یہ ایکسفولیشن ہے اس کی, اس کا ظہور ہے. جیسے کہ آم کی گٹھلی میں آم کا درخت ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کو درخت بننے میں وقت لگتا ہے, پہلے وہ دو پتے نکلتے ہیں پھر وہ بڑھتا ہے معاملہ, کئی سال میں جا کر وہ درخت جو ہے وہ جوان ہوگا اور وہ پھل دے گا. اسی طریقے سے یوں سمجھئے کہ بالقوہ وہ علم حضرت آدم علیہ السلام کو دے دیا گیا, یعنی وہ صلاحیتیں ودیت کر دی گئیں, وہ فیکلٹیز, سمع اور بصر اور فؤاد, دیکھو سنو نتیجہ نکالو اور آگے بڑھو. آپ نے چیز دیکھی, ایک سنی, نتیجہ نکالا, اس کو نوٹ کیا, آگے بڑھے, پھر کوئی چیز دیکھی, پھر کوئی سنی, اپنے سابق جو نتیجہ آپ نے نکال کر محفوظ کیا تھا اپنی میموری میں, اس کے ساتھ اس کو ٹیلی کیا, کوئی اور نتیجہ نکل آیا اور آگے بڑھے. تو یہ تو سٹیپ بائی سٹیپ, قدم با قدم انسانی علم آگے بڑھ رہا ہے. یہ ہرگز فتنہ نہ ہوتا, میرے الفاظ پر توجہ کیجئے, اگر اس کے ساتھ متوازن طور پر ایمان اور روحانیت کا ارتقا بھی ہوتا رہے, اگر اس کے ساتھ اللہ کی معرفت, اللہ کی محبت, آخرت کا ایمان, منزل انسان کی جو ہے وہ آخرت ہے, دنیا نہیں ہے, اگر یہ چیزیں ساتھ کے ساتھ ہوتی تو یہ ہرگز فتنہ نہیں. فتنہ در حقیقت اسے جس نے بنایا ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ایسے اسباب ہوئے ہیں, اور وہ اسباب آج مجھے بیان کرنے, کہ در حقیقت موجودہ عیسائیت اس کا سب سے بڑا سبب ہے. اس کے نتیجے میں ایک بہت بڑا گیپ ہے, اپالنگ گیپ ہے, بڑا مہیب خلا ہے, بڑی وسیع خلیج ہے جو حائل ہو چکی ہے, کہ ایمان اور روحانیت ختم ہوتے چلے گئے اور یہ ٹیکنیکل اور سائنٹیفک ڈیولپمنٹ بڑھتی چلی گئی, ان دونوں کے درمیان جو مہیب خلا پیدا ہوا ہے اس نے اسے فتنہ بنا دیا ہے, اور عظیم ترین فتنہ بنا دیا ہے. ورنہ اگر اس کے ساتھ ہی اللہ پر ایمان, آخرت پر ایمان, اور انسان کے اندر ایمانی کیفیات, اس کی روحانی کیفیات اگر یہ بھی برقرار رہتی, بلکہ اس کے ساتھ متوازن طور پر ان کو ترقی کرنا چاہیے تھی, تو یہ ہرگز فتنہ نہیں ہے. تو پہلی بات یہ سمجھ لیجئے
کہ اگرچہ دجالی فتنے کے جو صفات، اس کے اوصاف، اس کی علامات، اس کے مظاہر جو بھی حدیث کے ذریعے سے ہمیں معلوم ہے، جس کا میں نے ابھی آپ کے سامنے تذکرہ کیا، وہ سب در حقیقت تعبیر ہے اس دور کا جو محاورہ ہے، اس دور کی جو زبان ہے، اس دور میں جن الفاظ سے گفتگو کی جا سکتی تھی، اس دور کے ایڈیم میں آج کی جو سائنٹیفک اور ٹیکنالوجیکل ترقی ہے، گویا کہ اس کی تعبیر کی گئی ہے کہ وہ دجالی فتنہ ہوگا. لیکن اس شے کو فتنہ بنانے والی شے در حقیقت یہ ہے کہ ایک بہت بڑی خلیج حائل ہو چکی ہے ایمان اور روحانیت، اور دوسری طرف سائنٹیفک اور ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ میں ان دونوں کے درمیان اتنا بود اور فصل پیدا ہو گیا ہے کہ جس کی وجہ سے اس نے فتنے کی شکل اختیار کی. اس کا سبب کیا ہے؟ آج ہمیں اس پر غور کرنا ہے. دیکھیے، حضرت مسیح علیہ السلام کا دین، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، سورہ کہف کے پہلے رکوع میں تذکرہ انہی کا ہو رہا ہے، وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. ان آیات کا پہلے ترجمہ آپ سن لیجئے. جو پہلی آیات ہیں ان کا ترجمہ ہم کر چکے ہیں. کل حمد اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل فرمائی اور اس میں کوئی کجی نہ رکھی، جو بالکل سیدھی ہے اور خبردار کرتی ہے ایک ایسی بڑی عظیم اور محیب جنگ سے کہ جو خاص اللہ کی طرف سے ہوگی، اور بشارت دیتی ہے مومنین کو جو نیک عمل کریں کہ ان کے لیے بہت بڑا اور بہت عمدہ اجر ہے. مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا، وہ اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اب دہرا کر بات آئی، اور تاکہ خبردار کر دے ان کو جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ نے کسی کو اپنا بیٹا بنایا. مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْم، نہیں ہے ان کے پاس اس کے بارے میں کوئی علم. وَلَا لِآبَائِهِمْ، نہ ان کے آبا و اجداد کے پاس کوئی علم تھا. کوئی عقلی دلیل نہیں، کوئی اللہ کی اتاری ہوئی کسی کتاب میں، اللہ کے اتارے ہوئے کسی صحیفے میں اس کے لیے سند نہیں. وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ، بہت بڑی بات ہے کہ جو نکل رہی ہے ان کے منہوں سے. اِن يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا، نہیں بول رہے یہ، نہیں کہہ رہے یہ مگر جھوٹ. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے ان کے آثار پر. یہ آثار کے لفظ کو میں ابھی جو کا تو رکھ رہا ہوں، بعد میں اس کی وضاحت کروں گا. اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، اگر یہ لوگ ایمان نہ لائے اس حدیث پر، یہ حدیث قرآن، اس پر اگر یہ ایمان نہ لائے، جیسے کہ وہاں فرمایا گیا تھا اگر رحمت خداوندی میں داخل ہونا ہے اے بنی اسرائیل تو یہ شاہدرہ ہے رحمت خداوندی کا قرآن حکیم، آؤ اور داخل ہو جاؤ. یہاں پر ان عیسائیوں کو متنبہ کیا جا رہا ہے، اگر وہ اس حدیث پر، یہ حدیث اللہ، اللہ کی کتاب، احسن الحدیث کتابا متشابہا فبأی حدیث بعدہ یؤمنون، اگر اس اللہ کی حدیث پر، اللہ کی کتاب پر یہ ایمان نہ لائے تو جو ان کے آثار ہوں گے، جو نتائج نکلیں گے ان پر، اے نبی شاید کہ آپ اپنے آپ کو صدمے اور رنج اور غم سے ہلاک کر لیں. یہ ہے در حقیقت وہ آیات کے جن میں تذکرہ ہو رہا ہے عیسائیت کا. لیکن عیسائیت سے مراد کیا ہے اسے سمجھیے. حضرت مسیح علیہ السلام کا دین تو بعین ہی وہی دین تھا جو دین آدم سے لے کر محمد تک صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہم الصلاۃ والسلام، جتنے انبیاء آئے ہیں ان کے دین میں کوئی فرق نہیں تھا. دین توحید، وہی ایمان. البتہ شرائع کے اندر، شریعتوں میں کچھ تفصیلی احکام میں فرق ہوا ہے، شریعت موسوی اور شریعت محمدی میں علیہ صاحب الصلاۃ والسلام تھوڑا تھوڑا فرق ہے. دین ایک ہی ہے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. دین میں تو ہم نے وہی شے تمہارے لیے بھی معین کی ہے مسلمانوں، کہ جس کی کہ ہم نے نوح کو وصیت کی تھی، اور جس کی کہ ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو وصیت کی. دین ایک ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. تو دین مسیحی بھی وہی تھا بعین ہی جو دین محمدی ہے اور دین موسوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ الصلوۃ والسلام. البتہ حادثہ جو نہایت عظیم پیش آیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پال، ساؤل اس کا نام تھا پہلے، جس نے کہ اپنی زندگی میں حضرت مسیح علیہ السلام جب تک موجود تھے دنیا میں شدید انہیں تکلیفیں پہنچائیں، شدید ایذائیں پہنچائیں، ان کی مخالفت پر کمر بستہ رہا. لیکن اس کے بعد جب انہیں اٹھا لیا گیا، یا عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق وہ سولی دیے گئے، اور اس کے بعد ان کا عقیدہ بھی یہ ہے کہ سولی پانے کے بعد پھر وہ زندہ ہو کر آسمان پر چلے گئے،
جبکہ ہم یہ سمجھتے ہیں اور ہمارا ایمان ہے کہ انہیں سولی دی نہیں گئی بلکہ انہیں تو پہلے ہی اٹھا لیا گیا تھا، ان کی جگہ کوئی اور ہے۔ انجیل برنباس نے یہ بات بالکل واضح کر دی کہ در حقیقت وہی حواریین میں سے جس نے کہ غداری کی تھی اور پکڑوایا تھا، مخبری کی تھی، وہی ہے جس کی شکل بنا دی گئی تھی حضرت مسیح علیہ السلام کے جیسی مانند، اور وہ شخص ہے کہ جو سولی چڑھا ہے۔ بہرحال عیسائیت اس وقت کی جو اس کا عقیدہ ہے اور جو ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے، ان دونوں کی روح سے حضرت مسیح علیہ السلام آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ اس کے بعد اس نے دین مسیحی میں نقب لگانے کے لیے، جو دین مسیح اصل دین اسلام تھا، اس کو کرپٹ کرنے کے لیے، ڈسرپٹ کرنے کے لیے، اس میں نقب لگانے کے لیے اس نے اپنے ایک مکاشفے کا ذکر کیا کہ میں آ رہا تھا سفر میں کہ مجھے حضرت مسیح نظر آئے ہیں آسمانوں میں، اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے، اور تو اب فلاں جگہ جا اور میرے نام سے نبوت کر۔ اس کے بعد اس نے لبادہ اوڑھا عیسائیت کا، اور اس نے آ کر جس طرح عبداللہ ابن سبا نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں نقب لگائی، اسی طریقے سے شخص نے دین مسیحی میں نقب لگائی۔ فرق یہ ہے کہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ یہ آخری دین تھا، اب کوئی اور رسول آنے والا نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دین کو، اس شریعت کو ایک پروٹیکشن حاصل ہے، لہذا ایک جزو کی حد تک گمراہی جو ہے پھیل سکی، کل پر محیط نہیں ہوئی۔ لیکن بدقسمتی سے دین مسیحی کے بارے میں یہ ہوا کہ کچھ عرصے تک تو کشمکش رہی ہے، اصل دین مسیحی پر بھی جو کاربند لوگ تھے اور جو اس کے اوپر مستقیم رہے وہ قائم کچھ عرصے تک رہے ہیں، لیکن ہوتے ہوتے تقریباً اس دور تک آ کر جبکہ حضور کی بعثت ہوئی ہے، اصل دین مسیحی کے ماننے والے تقریباً ختم ہو چکے تھے، شاذ لوگ رہ گئے تھے، اور ان میں بھی یہ جرت نہیں تھی کہ اپنے اصل دین کا وہ اظہار کر سکے۔ بلکہ ہوتے ہوتے ان 600 سالوں کے اندر یہ ہوا کہ وہی پولزم جو ہے در حقیقت اس نے ہی مسیحیت کی شکل اختیار کر لی۔ یہ پولزم جو ہے، یہ ہے در حقیقت، یوں سمجھیے کہ ادیان عالم کی تاریخ میں سب سے زیادہ گمراہ کن مذہب، جس کا رد عمل پیدا ہوا ہے یورپ میں، جس نے کہ اس دجالی فتنے کی شکل اختیار کی ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے ضمن میں چند باتیں آج آپ کے سامنے رکھوں۔ پال نے جو دین مسیحی میں یا دین اسلام میں جو صحیح دین ہے اللہ کا، اس میں تین تبدیلیاں بنیادی کی۔ سب سے پہلا تو وہی جو قرآن کہہ رہا ہے، الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا، مسیح کو، حضرت مسیح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، انہیں خدا کا بیٹا قرار دیا گیا۔ اور اس میں بھی نوٹ کیجئے، بیٹے کے لیے عربی زبان میں دو لفظ ہیں، ابن اور ولد۔ ابن کا لفظ ذو معنیین ہے، دو معنی ہے اس کے، ابن بیٹے کو بھی کہتے ہیں، اور ابن کا کوئی معنوی تعلق بھی ہو سکتا ہے، صرف بیٹا نہیں۔ ابن السبیل مسافر کو کہتے ہیں، راستے کا بیٹا، یعنی چونکہ راستے کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے، راستہ چل رہا ہے، وہ تو ابن السبیل ہے۔ ابن الوقت، وقت کا بیٹا، وہ وقت کا بیٹا اس معنی میں نہیں ہے، بلکہ یہ کہ جو ہر وقت جو ہے حالات کے مطابق گرگٹ کی طرح اپنا رنگ بدلتا چلا جائے، چلو تم ادھر کو، ہوا ہو جدھر کی، وہ ابن الوقت ہے۔ تو ابن الوقت، اسی طریقے سے جو میں نے دوسری مثال دی ہے، ان کو اگر آپ سامنے رکھیں گے تو معلوم یہ ہوا کہ ابن کے تو دونوں معنی ہو سکتے ہیں، لیکن ولد یہ بالکل مخصوص ہے اولاد کے معنی میں۔ ولد یہ تو گویا کہ صلبی اولاد، اور عیسائیت وہ ہے مذہب کہ جس نے کہ بدترین شرک کی صورت اختیار کی ہے، اور ان کے ہاں عقیدے میں یہ الفاظ ہیں کہ مسیح اللہ کا، خدا کا صلبی بیٹا ہے، تاکہ کوئی شک نہ رہ جائے کہ کوئی اور نسبت ہے جسے ابن سے تعبیر کیا گیا، کوئی اور تعلق ہے جس کے لیے یہ لفظ اختیار کیا گیا، صلبی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے کہ یہ خدا کا صلبی بیٹا ہے۔ اور یوں سمجھیے اب اس کا جو نتیجہ نکلا کہ بیٹا اگر کسی کا ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ ہم جنس ہے، ہم نو ہے اپنے باپ کا۔ انسان کا بیٹا انسان ہوگا، سید زادہ جو ہے سید کا بیٹا سید ہوگا، مغل کا بیٹا مغل ہوگا، گھوڑے کا بیٹا گھوڑا ہوگا، گدھے کا بیٹا گدھا ہوگا۔ معلوم یہ ہوا کہ بعین ہی جو کچھ باپ ہوتا ہے وہی بیٹا ہوتا ہے۔ لہذا اس لفظ نے در حقیقت شرک کی بدترین صورت اختیار کی کہ بالکل اللہ کے برابر، اللہ کا ہم نو، گویا کہ بدترین شرک جو ہے شرک فی الذات ہے۔ اور شرک فی الذات کی بدترین صورت یہ ہے کہ جو عیسائیت میں آئی ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ کا صلبی بیٹا قرار دیا گیا۔ اب اس کے نتیجے میں، چونکہ ظاہر بات ہے کہ آخر بائبل بھی موجود تھی، اس بائبل کو ایک دم کیسے ختم کر دیتا سینٹ پال، سینٹ پال کہیں یا بارل، میں تو لفظ سینٹ اس کے ساتھ استعمال نہیں کرنا چاہتا،
لیکن چونکہ ہمیں یہ ہدایت ہے قرآن مجید کی بھی کہ جو باطل معبود بنا لیے جاتے ہیں انہیں بھی ہم کوئی ان کے لیے توہین والے الفاظ استعمال نہ کریں، لہذا میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، ورنہ جی تو چاہتا ہے کہ کوئی اور لفظ اس کے لیے استعمال کیا جائے، لیکن جو بھی اس وقت دنیا میں اس کا معروف نام ہے پال، سینٹ پال، تو اس نے چونکہ ظاہر بات ہے کہ پوری بائبل کو کیسے ختم کر دیتا، ایک دم تورات کو کیسے ختم کر دیتا، تورات تو آج تک چلی آ رہی ہے بائبل کے ساتھ ملی ہوئی، دی اولڈ ٹیسٹمنٹ دی نیو ٹیسٹمنٹ، یہ دونوں مل کر بائبل بنتی ہے، لہذا اب گورکھ دھندا بنانا پڑا انہیں، وہ تسلیس والا گورکھ دھندا، تین میں ایک، ایک میں تین، توحید بھی ہے تسلیس بھی ہے، تین میں ایک، ایک میں تین، اور یہ وہ شے ہے کہ جس نے عقیدے کا تعلق عقل سے منقطع کر دیا، اس سے سمجھ میں آنے والی بات ہی نہیں، تین میں ایک، ایک میں تین، ایک گورکھ دھندا ہے، نتیجہ انہوں نے یہ نکالا کہ ڈاگما در حقیقت اس کا عقل سے کوئی تعلق نہیں، ڈاگما بس عقیدہ ہے، اور اس عقیدے ہی کے اوپر سارے دین کی بنیاد ہے، باقی وہ عقل میں آئے نہ آئے، عقل کے لیے قابل قبول ہو یا نہ ہو، یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اگرچہ ہمارے ہاں بھی ہم بھی یہ بات کہتے ہیں کہ بہت سے حقائق جو ہیں کائنات کے وہ ایسے ہیں کہ جن تک عقل کی رسائی نہیں ہے، اس کے لیے ہم مجبور ہیں، محتاج ہیں وحی کی ہدایت کے، لیکن دو چیزوں میں فرق کیجئے، ایک ہے عقل سے ماورا ہونا اور ایک ہے عقل کے خلاف ہونا، ان دونوں چیزوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، ایک وہ حقائق ہے کہ جو عقل از خود ان تک رسائی حاصل نہیں کر سکتی، لیکن جب وہ سامنے آتے ہیں تو عقل تسلیم کرتی ہے کہ ہاں یہ بات سمجھ میں آتی ہے، ایک وہ چیزیں ہیں کہ جن کو عقل تسلیم نہیں کرتی، تو ایک ہے مخالف عقل، ایک ہے ورائے عقل، ان دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، ہمارے دین میں تو عقل کو اپیل کیا گیا ہے، لعلکم تعقلون، لعلہم یعقلون، اولی الالباب الذین یعقلون، اب ظاہر بات ہے کہ عقل کو ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، لاؤ دلیل اپنی، تو دلیل سے عقل سے اپیل کی گئی، اور اس میں وہ رشتہ جو میں نے کئی مرتبہ بیان کیا علامہ اقبال کے اشعار کے حوالے سے کہ عقل گو آستہ سے دور نہیں، اس کی قسمت میں پر حضور نہیں، اور گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں، منزل تک تو عقل نہیں پہنچائے گی لیکن راستہ تو دکھاتی ہے، اور جب کہ وحی کی روشنی سامنے آتی ہے تو عقل اس کی تصدیق کرتی ہے، یہ ہے ہمارا موقف اور یہ ہے عقلی معقول موقف، لیکن عیسائیت نے، بلکہ کہنا چاہیے پولیزم نے، مجھے یہاں پر لفظ عیسائیت اب استعمال کرنا نہیں چاہیے، اس لیے کہ حضرت عیسیٰ سے اب اس کی نسبت نہیں رہی، حضرت عیسیٰ سے اس کی نسبت جو ہے یہ مس نومر ہے، یہ غلط نام ہے، دی ہنڈریڈ کا مصنف جو ہے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ، اس نے یہ بہت بڑی بات کہی، اس نے کہا در حقیقت موجودہ جو عیسائیت ہے اسے پولیزم کہنا چاہیے، یہ پولیزم ہے، کرسچینٹی نہیں، اس لیے کہ در حقیقت حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیم جب تک وہ دنیا میں تھے وہ یہ نہیں تھی کہ جو پال نے دی، البتہ اس نے پال کو بہت بڑا شخص مانا، اس میں کوئی شک نہیں، اس لیے کہ اس نے تاریخ کے ایک دھارے کا جو ہے وہ رخ موڑ دیا ہے، اللہ تعالیٰ کے صحیح دین کو گویا کہ قلع قما کر کے ایک نیا دین اس طریقے سے پھیلایا ہے کہ آج بھی شاید دنیا میں کثیر ترین تعداد عیسائیت ہی کے نام لیواؤں کی ہے، واللہ عالم، یا شاید گوتم بدھ کے ماننے والوں کی ہے، بہرحال یہ کہ بہت بڑی تعداد میں آج حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف جو منسوب ہے غلط طور پر دین، اس کے نام لیوا دنیا میں ہے، اس اعتبار سے وہ یقیناً اس کا تو حق رکھتا ہے کہ اس کا نام بھی اس کتاب میں آئے کہ جس نے تاریخ کے اوپر اثرات اپنے پیدا کیے، اور حضرت مسیح علیہ السلام جب تک دنیا میں تھے عیسائیت کی حقیقت بنی اسرائیل یا یہودیت کے ایک فرقے سے زیادہ نہیں تھی، ڈیٹیچ نہیں ہوا تھا یہ دین حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین سے، لیکن یہ کہ پال نے اسے بالکل ایک مستقل بذات ایک جدا گانا دین کی شکل دے دی ہے، تو یہ پولیزم ہے، پولیزم نے در حقیقت سب سے پہلا کام یہ کیا کہ عقل سے بالکل تعلق منقطع کر دیا، عقیدہ ڈاگما، ڈاگما جو ہے وہ خلاف عقل، جو بات عقل میں آئے نہ آئے بس ماننی ہے، تو پہلی تو یوں سمجھیے کہ نقب جو لگی ہے دین کے اندر وہ اس تسلیس کے حوالے سے، اور تسلیس کا گورکھ دھندا خلاف عقل، لہذا ڈاگما کی جو کا لفظ جو استعمال ہوا ہے کہ بس اس کو تو ہم مانیں گے چاہے وہ عقل کے لیے قابل قبول ہو چاہے نہ ہو، دوسرا اس سے بھی زیادہ آپ دیکھیے ایک سے ایک بڑھ کر اینٹ رکھی جا رہی ہے، خشت اول چون حد میں مار کج تاثریا میر ابد دیوار کج، دوسرا کفارے کا عقیدہ جو مبنی ہے صلیب کے عقیدے پر، مسیح نے انتہائی ذلت کی موت یعنی صلیب کی موت جو ہے وہ خود کہتے ہیں کہ انتہائی ذلت کی موت ہے، یہ ذلت کی موت کا پیالہ اس لیے پیا تاکہ اس کے ماننے والوں کی طرف سے کفارہ ادا ہو جائے، مسیح کفارہ ادا کر چکا ہے، اب جو شخص بھی مسیح کو مان لے گا اس کی گویا کہ نجات ہو گئی،
उसका अमल से कोई ताल्लुक नहीं। अमल हो ना हो, बद किरदार हो, अच्छा किरदार वाला हो, नेक हो, भला हो, जैसा भी हो, बुरा हो, बदमाश हो, लुच्चा हो, लफंगा हो, मसीह को मान ले। सिर्फ मानने पर, इसलिए कि मसीह तो उसकी तरफ से कफारा पेश कर चुका, सारे गुनाहों का कफारा जो है मसीह ने इंतहाई जिल्लत आमेज मौत जो है कबूल करके गोया के अपने मानने वालों के तमाम गुनाहों का कफारा दे दिया है। यह दूसरा अकीदा। इसका नतीजा क्या निकला? तसलीस ने अकल से ताल्लुक तोड़ दिया था मजहब का, इसने अमल से ताल्लुक तोड़ दिया। डॉगमा ही डॉगमा है, ना अकल से कोई ताल्लुक ना अमल से कोई ताल्लुक, कोई ताल्लुक नहीं रहा। दीन की जड़ें जो है दोनों एतबार से, दीन तो नाम इन दो चीजों का, इल्लल्लज़ीन आमनु वअमिलु सालिहात, दोनों की गोया के जड़ें मुनहदिम हो गई, बुनियादें मुनहदिम हो गई, जड़ें काट दी गई कि ना उसका ताल्लुक अकल के साथ है ना अमल के साथ है। तीसरी बात आई है, उसने कहा शरीयत मंसूख। ये अजीब है, देखिए जिसे आयरनी ऑफ फेट कहते हैं अंग्रेजी जबान में। अभी तक बाइबल के अंदर सेंट मैथ्यू के जो रिवायत है, मत्ती की इंजील जिसे कहा जाता है, गॉस्पल ऑफ द लॉर्ड अकॉर्डिंग टू सेंट मैथ्यू, उसमें जो सर्मन ऑफ द माउंट है, एक वाज होने के एतबार से वाकईतन मैं उसकी अजमत का बड़ा कायल हूं, अजीम तरीन वाज है दुनिया का। उसके शुरू में ये अल्फाज मौजूद हैं, डोंट थिंक आई हैव कम टू डिस्ट्रॉय लॉ, हरगिज ये ना समझना कि मैं शरीयत को खत्म करने आया। वो ये कहकर गए थे कि शरीयत मूसवी तुम पर लागू रहेगी, आयद रहेगी, लेकिन पॉल ने तीसरा नकब लगाया, शरीयत साकित कर दी। उसकी जरूरत क्यों महसूस हुई ये भी समझ लीजिए। हजरत मसीह ये कहकर गए थे कि मैं सिर्फ बनी इसराइल के लिए आया हूं, मैं इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों की तलाश में आया हूं। इंजील में ये अल्फाज आज भी मौजूद है। हजरत मसीह ने अपने हवारियों को जब भेजा है कि अब जाओ तबलीग करो मेरी तरफ से, उसकी हिदायतों में एक हिदायत यह भी है कि तुम्हें सिर्फ इसराइलियों तक तबलीग करनी है, बाहर नहीं। मैं सिर्फ इसराइलियों की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूं। ये अल्फाज भी मौजूद है। अगरचे इस वक्त के इंजील में जो अल्फाज है वो तो मैं समझता हूं कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के शायान शान नहीं है, वहां कोई ना कोई तहरीफ हुई है लफ्जी, इसलिए कि वहां तशबीह यह दी गई है कि कोई अपने बच्चे के हिस्से की रोटी जो है कुत्ते के आगे नहीं डालता। गोया के जेंटाइल्स जो है गैर बनी इसराइली, उन्हें इस जुमले की रूह से, उन्हें कुत्तों से तशबीह दी जा रही है कि मेरे पास मेरे बच्चों के हिस्से की रोटी है, मेरे बच्चे हैं इसराइली, मेरी रोटी जो है ये जो मेरे पास है वो इसराइलियों के लिए है, कोई अपने बच्चों के हिस्से की रोटी कुत्ते को नहीं खिलाता। ये जुमला तो मैं समझता हूं हजरत मसीह का नहीं हो सकता, लेकिन ये हिदायत कि तुम्हें तबलीग सिर्फ इसराइलियों में करनी है, ये कुरान मजीद की रूह से साबित है। इसलिए कि कुरान भी ये कहता है कि रसूलन इला बनी इसराइल, हजरत मसीह अलैहिस्सलाम रसूल बनाकर भेजे गए थे बनी इसराइल की तरफ, इसलिए कि वो यूं समझिए कि जिसे हमारे यहां आम इस्तलाहात में उलमा कहा करते हैं ताजो तख्ते खत्म नबूवत, वो ताजो तख्ते खत्म नबूवत तो अभी मुंतजिर था मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का, कि वही आएंगे तो उन्हीं की बेइज्जत होगी पूरी नौ इंसानी की तरफ। आपसे पहले किसी रसूल की बेइज्जत पूरी नौ इंसानी की तरफ नहीं हुई बशमूल हजरत मसीह अलैहि सलाम। हर जो है रसूल जो आया है आपसे पहले अपनी अपनी कौमों की तरफ आया है। लेकिन इस पॉल ने क्या किया? पहले तो ये उसूल तोड़ा, हम इस दीन मसीही की या जो पॉलिज्म है इसकी अब तबलीग करेंगे गैर इसराइलियों में भी। वहां उन्हें दिक्कत पेश आई, शरीयत मूसवी बड़ी भारी शरीयत है, अब वो भारी शरीयत जो है उसको कबूल करना तो लोगों के लिए आसान नहीं है। उन्होंने ये किया कि ये शरीयत तुम पर साकित, शरीयत का बोझ तुम पर नहीं, बर्डन ऑफ लॉ ये तुम्हारे लिए नहीं है। और मैं यहां मिसाल दे देना चाहता हूं, बैन ही तारीख ने अपने आप को दोहराया है। अब्दुल्लाह इब्ने सबा ने जो फितना शुरू किया था हमारे यहां, हमारी तारीख में जो उसके असरात फिर पैदा हुए हैं उनमें से एक जो है वो शक्ल वो इस्माइलियत वाली है, कि इस्माइलियत ने भी बैन ही यही शक्ल इख्तियार की है। हिंदुस्तान में आकर जब इस्माइली दाइयों ने जब तबलीग की है तो शरीयत साकित कर दी। आज आपको जो इस्माइली मिलेंगे उनके यहां कोई शरीयत नहीं है, कोई नमाज नहीं, मस्जिद उनकी होती नहीं, जमात खाना होता है, वो क्लब घर है, आते हैं जमा होते हैं खाना खाते हैं, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह को बातें चीते करते हैं, उनके ऊपर शरीयत है ही नहीं, ना रोजा है ना नमाज है। और बैन ही वही जो अख्तियारात मैं अभी आपको बताऊंगा कि जो पोप के हैं वही इनके इमाम हाजिर के इख्तियारात। बहरहाल तीसरी नकब जो मैंने अर्ज किया आपसे वो ये थी कि शरीयत मंसूख। इसका नतीजा क्या निकला? अब देखिए जरा गौर कीजिए, एक बहुत बड़ा खला पैदा हो गया, वो खला कौन पूर करेगा? शरीयत के बारे में सारे इख्तियारात अब पोप को हासिल,
وہ جس چیز کو چاہے حلال کر دے، جس چیز کو چاہے حرام کر دے، جس چیز کو چاہے قرار دے دے کہ یہ ممنوع ہے، جس چیز کی چاہے اجازت دے دے. اس لیے کہ اب شریعت تو رہی نہیں، خلا ہے، اس میں سوالات تو پیدا ہوں گے، یہ کام کیا جائے یا نہ کیا جائے، کون کرے گا؟ تو جب شریعت ختم ہوئی تو سارا اختیار پوپ کے ہاتھ میں آ گیا ہے. یہ میں بعد میں ذرا اور تفصیل سے بتاؤں گا کہ کیسے کیسے اختیارات پھر مذہبی طبقے کے ہاتھ میں آئے ہیں. اس کے نتیجے میں تاریخ انسانی میں ورسٹ فارم آف تھیوکریسی پیدا ہوئی. تھیوکریسی کسے کہتے ہیں؟ جو آج کی اصطلاح میں گالی ہے، تھیوکریسی. قائد اعظم کے جملے آپ نے کئی پڑھے ہوں گے، اسلام میں کوئی تھیوکریسی نہیں، مذہبی طبقے کی حکومت نہیں اسلام میں، اور 100% درست ہے. تھیوکریسی کہتے ہیں ایک مذہبی حلقے کی، مذہبی طبقے کی حکومت، اس کے ہاتھ میں اختیارات آ جائے. اور قرآن مجید میں اسی وجہ سے ان کے اوپر الزام لگایا گیا، اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے علماء اور صوفیوں کو اللہ کے سوا اپنے معبود بنا لیا. حضرت علی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لائے، یہ حاتم تائی جو مشہور ہے سخاوت میں، ان کے بیٹے ہیں، قبیلہ طے سے ان کا تعلق ہے، حاتم تائی تو طے سے ہے، ان کے بیٹے عدی ہیں، یہ عیسائی تھے. یہ جب ایمان لائے اور پھر انہوں نے قرآن پڑھا تو انہیں ایک اشکال ہوا کہ قرآن مجید میں تو ہم پر الزام لگایا گیا ہے کہ اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ. تو عرض کیا انہوں نے، ڈرتے ڈرتے عرض کیا ہوگا حضور کی خدمت میں، کہ حضور یہ بات تو کچھ درست نہیں معلوم ہوتی، ہم نے تو کبھی اپنے علماء اور رہبان کو خدا نہیں سمجھا، وہ اس مغالطے میں تھے کہ جب تک سجدہ نہ کیا جائے چاہے خدا نہیں مانا گیا. حضور نے پوچھا کیا ایسا نہیں ہے کہ جس چیز کو وہ حلال کہہ دیں تم حلال مان لیتے ہو، جس چیز کو حرام کہتے ہیں حرام مان لیتے ہو؟ جی ہاں یہ تو ہے، یہی تو فرمایا اربابا من دون اللہ ہے. تحلیل و تحریم کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں، یا اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے اس کے رسول کے پاس ہے جس کو وحی آتی ہے، اس کے بعد کسی کو اختیار نہیں ہے. اجتہاد کر سکتا ہے لیکن اجتہاد کے لیے دلیل دینی ہوگی، نص سے، کتاب اللہ سے کوئی دلیل لاؤ، سنت رسول اللہ سے کوئی دلیل لاؤ، استنباط کرو، عقل سے بات کرو. لیکن یہ ہے کہ تحلیل و تحریم یہ خدائی اختیار ہے، اللہ کے ہاتھ میں اس کا اختیار ہے، اور اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے زیادہ یہ اللہ کے رسولوں کے ہاتھ میں اختیار آتا ہے، اس کے علاوہ کسی کے لیے نہیں. کسی اور کے لیے یہ مان لیا گیا تبھی تو ان کو خدا بنا لیا گیا. اسی معنی میں آج کی جمہوریت جو ہے وہ بدترین شرک ہے، کہ یہاں یہ تسلیم کیا جاتا ہے کہ سوورنٹی جو ہے وہ عوام کی ہے. سوورنٹی آف دی پیپل کیا معنی ہے؟ کہ عوام کے نمائندے جو چاہیں قانون بنا دیں، جس چیز کو چاہیں حلال ٹھہرائیں، جس چیز کو چاہیں حرام ٹھہرائیں. ان کے پاس حلت و حرمت، حرمت کے جو پورے اختیارات ہیں ان کے پاس آ گئے. یہی تو خدائی مقام ہے، خدا کا مقام دے دیا گیا، اس سے بڑا شرک کیا ہوگا؟ در حقیقت حاکمیت غیر اللہ اس دور کا سب سے بڑا شرک. تو وہاں یہ حق جو ہے دے دیا گیا علماء کے ایک طبقے کو، پوپ کو. تو گویا کہ تاریخ انسانی کی بدترین تھیوکریسی، بدترین مذہبی استبدادی حکومت قائم ہوئی ہے یورپ میں. اس کے حوالے سے میں کچھ تاریخی حوالے بھی اب آپ کے سامنے رکھ دوں. دیکھیے، جب تک پال نے یہ کام شروع کیا ہے تو تقریباً 300 تک تو یہ صرف ایک مذہبی تبلیغ کا کام ہوا ہے. انہوں نے کوششیں کی، محنتیں کی، پیغام پہنچایا، اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں اس وقت تک گڈمٹ تھے، پال کے ماننے والے بھی تھے اور حضرت مسیح کے جو اصل صحابہ تھے، جو ان کے حواریین تھے، ان کے ماننے والے بھی تھے، لہذا کشمکش ان کے اندر بھی چل رہی تھی. لیکن ظاہر بات ہے کہ حضرت مسیح کے اصل حواریین، وہ تو اول تو یہ کہ اپنی گفتگو رکھ رہے تھے محدود بنی اسرائیل تک، نمبر دو یہ کہ انہوں نے تو شریعت کو ساقط نہیں مانا. جنگل کی آگ کی طرح جو مسیحیت پھیلی ہے وہ پولیزم والی مسیحیت ہے، اس لیے کہ اس میں تو کوئی شریعت کا کوئی بوجھ نہیں، کوئی حلال نہیں، کوئی حرام نہیں، کوئی نماز نہیں، کوئی روزہ نہیں، لہذا یہ تیزی کے ساتھ پھیلی. اور 300 تک تو ایک کشمکش جو ہے جاری رہی، انہوں نے تبلیغیں کی، مصائب جھیلے، کشمکش اندر بھی چلی، باہر بھی چلی. لیکن اس کے بعد قیصر روم کانسٹنٹائن، قسطنطین جسے کہتے ہیں، جس کا یہ قسطنطنیہ ہے کانسٹنٹائن، اس نے یہ محسوس کیا بالکل اکبر کی طرح، جیسے اکبر نے محسوس کیا تھا کہ میری مملکت کے اندر یہ مذہبی تصادم جو ہے یہ سب سے بڑی، یوں سمجھیے کہ انسٹیبلٹی کا سبب ہے، لہذا ان تمام مذہبوں کو ایک ہاون دستے میں ڈال کے کوٹ پیس کر ایک بناؤ. وہ جو دین اکبری یا دین الہی جو اس نے کیا تھا اس سیاسی مصلحت کی وجہ سے، کہ یہ ہندو مسلم تصادم اور دوسرے مذاہب کا ٹکراؤ جو ہے وہ ہندوستان کو ایک سیاسی وحدت اور ایک اپنی سیاسی عظمت کی طرف پیش قدمی کرنے کا جو راستہ ہے اختیار کرنے سے روکتا ہے، لہذا یہ کام کیا جائے. یہی قسطنطین نے کیا.
اس نے جب دیکھا بڑی کشمکش چل رہی ہے, اس نے خود عیسائیت اختیار کر لی. عیسائیت کون سی اختیار کی؟ پولیزم والی. ظاہر بات ہے اس کے لیے بھی اصل عیسائیت اختیار کرنا جو ہے مشکل تھا, پولیزم والی. اور اس کے بعد یہ اب سٹیٹ کی جو مشینری تھی, جو طاقت تھا, جو دباؤ تھا, اس کے حوالے سے اب یہ مسیحیت جو ہے پورے رومن امپائر کے اندر اب یہ بڑی تیزی کے ساتھ, جس کو کہنا چاہیے, اس کا ایک نظام قائم ہوا اور جو مذہبی طبقہ تھا اس کا اقتدار مستحکم ہو گیا. اس کے باوجود 200 برس اور گزرے. یونان چونکہ بہت بڑا مرکز تھا علم کا, فلسفے کا, سائنس کا, حکمت کا, آپ کو معلوم ہے یہ تمام ارسطو ہو, افلاطون ہو, یہ سب یونان کے ہیں, ارشمیدس ہو, یہ تمام کے تمام جو بھی ہے, تو سائنس اور فلسفہ دونوں اس کا گہوارہ یونان تھا. یونانی حکما اعتراض کرتے تھے. لہذا 529 اس کو نوٹ کر لیجئے, جسٹینین ایک قیصر تھا, اب قسطنطین کے 200 برس بعد, اس نے اپنی پوری مملکت میں فلسفہ اور سائنس کی تعلیم حرام قرار دی. کوئی نہ فلسفہ پڑھ سکے گا نہ سائنس, جو فلسفہ پڑھے گا اس کو مرتد قرار دے دیا جائے گا اور زندہ آگ میں جلا دیا جائے گا. انکیوزیشن کورٹس قائم ہوئی, وہ صرف مذہبی عدالتیں اس لیے قائم ہوتی تھیں کہ جس کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ یہ فلسفہ پڑھتا ہے یا یہ سائنس پڑھتا ہے. اس لیے کہ فلسفہ اور سائنس دونوں جڑ کاٹتے ہیں اس ڈوگما کی, وہ ڈوگما جو پولیزم والا ڈوگما ہے, اس کی جڑ کھودنے والی ہیں دونوں چیزیں. اور چونکہ وہ دونوں عقل کو اپیل کرتی ہیں, یہ ڈوگما عقل کے متضاد ہے, لہذا مذہب کا تحفظ اسی طرح ہو سکتا ہے کہ اب ان دونوں کو بالکل ممنوع قرار دے دیا جائے. یوں سمجھیے کہ تقریباً 1000 برس تک یورپ میں, چونکہ سب سے بڑی امپائر یہی تھی, یورپ میں فلسفہ اور حکمت اور یہ سائنس کی تعلیم ممنوع رہی. یہ ہے در حقیقت سب سے پہلا کام جو جسٹینین نے کیا 529 میں. اس کے بعد آگے چل کر پوپ کا جو اقتدار ہے وہ اتنا زبردست بنا ہے, پوپ کو اختیار حاصل ہو گیا جس چیز کو چاہے وہ قانون کا درجہ دے دے, اس لیے کہ شریعت تو ہے نہیں, خلا پوپ کون کرے گا, پوپ کو کرے گا. پوپ کو اختیار حاصل ہو گیا وہ جس کے گناہ چاہے معاف کر دے. اب دیکھیے اگرچہ ویسے تو گناہ پہلے ہی معاف ہو گئے کہ جس نے مسیح کو مان لیا گناہ تو معاف ہو گئے اگلے پچھلے سب, لیکن یہ کہ پھر بھی ایک خلش رہ جاتی ہے انسان کے دل میں, چونکہ ایک اخلاقی حس انسان کے اندر اللہ نے پیدا کی ہوئی ہے. جب کوئی شخص کرتا ہے, کوئی بدکاری کرتا ہے, کوئی چوری کرتا ہے, ڈاکہ ڈالتا ہے, تو وہ جو ایک کانشس جو کانشنس ہے وہ جو پرک کرتا ہے, اس کو بھی ختم کرنے کے لیے اگر پوپ یا کارڈینل یا اس کے کسی نمائندے کے سامنے جا کر اعتراف گناہ کر لو اور کچھ اس کی مٹھی گرم کرو, کچھ ہدیہ پیش کرو, تو توبہ نامہ, معافی نامہ تمہیں دے دیا جائے گا, اور وہ جو چیز ہے وہ تمہارے لیے سند ہے کہ کوئی تم سے باز پرس تمہارے گناہ کے نہیں ہو سکے. پھر ان کی قیمتیں تھیں, ان کے لیے بڑی بڑی جو ہے ہدیے مقرر کیے گئے تھے. تیسری چیز بائبل کا اول تو یہ کہ مفہوم جو ہے وہ کوئی سند نہیں ہے, اس لیے کہ بائبل ہانٹ کر رہی تھی نا. اولڈ ٹیسٹامنٹ بھی ہے, یہ حضرت مسیح کی یہ 4 انجیلیں بھی ہیں, یہ تعلیم کچھ اور ہے, لہذا بائبل جو ہے وہ سند نہیں ہے. سند پوپ کا جو ہے فرمان وہ سند ہے. بائبل کی شرح کرنے کی, بائبل کی طرف سے کوئی دلیل لانے کی کسی کو کوئی حق حاصل نہیں. یہ جبر تھا, یہ تشدد تھا یورپ میں. یہ وہ دور تھا جبکہ اسلام پھیل رہا تھا. میں نے اس لیے آپ سے کہا تھا, نوٹ کرایا آپ کو, 529 میں جسٹینین کا یہ فرمان ہے, 571 میں حضور کی ولادت ہو رہی ہے, وہی صدی ہے, اور 630 کے آس پاس, بلکہ 629 کے آس پاس سلطنت روما کے ساتھ مسلمانوں کا ٹکراؤ شروع ہوا ہے. تو یہ تاریخی ان کو ریلیشن جو ہے ذہن میں رکھیے. جس وقت مسلمان آئے اور 200-300 برس جو ان کے عروج کے ہیں, اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً 6 صدیاں ہو چکی تھی کہ یورپ بالکل جس کو کہا جاتا ہے ڈارک ایجز, انتہائی تاریکی, مذہبی جبر اور استبداد, اس کے سوا کچھ نہیں. اور وہ ملاؤں کی حکومت جسے آپ کہیں گے, جسے آج کل کے اصطلاح میں کہا جائے گا, وہ جس کو چاہے جو چاہے سزا دے دے, پوپ کو اختیار حاصل ہے. کسی کے بارے میں ذرا جیسے بعض اوقات خبریں سچی ہیں یا جھوٹی, لیکن میں مثال دے رہا ہوں, جیسے خبریں آتی رہی ہیں ایران کے بارے میں کہ کہیں اگر معلوم ہو گیا تو پاسداران انقلاب پہنچے اور سمری ٹرائل اور فوراً ختم کیا آدمی کو. اس قسم سے انکوزیشن رپورٹس جو ہیں وہ کورٹس وہاں قائم ہوئی, اور یوں سمجھیے کہ لاکھوں افراد تحت کیے گئے, زندہ جلائے گئے. لیکن اس کے بعد جب عالم اسلام میں وہ روشنی پھیلی, اور خاص طور پر بنو عباس کے زمانے میں,
اب بھاگ بھاگ کر وہاں جو بھی تھے فلسفے کے اور سائنس کے کوئی دلچسپی رکھنے والے وہ بھاگ کر عالم اسلام میں آ گئے. یہاں اب وہ کتابیں جو ہیں ان کے ترجمے ہوئے, خاص طور پر مامون اور ہارون الرشید کے زمانے کے اندر. یہ علم جو ہے ہندوستان سے بھی لیا, یونان سے بھی لیا مسلمانوں نے, اور اس کے بعد یہ غرناطا اور قرطبہ کی یونیورسٹیوں کے ذریعے سے اس علم نے پینیٹریٹ کیا ہے دوبارہ یورپ میں. دیکھیے سرکل کیسے بنا ہے, یونان کا علم آیا ہے پہلے عالم اسلام میں مڈل ایسٹ میں, اور پھر ادھر سے ہو کر چکر کھا کر اور اسپین کی یونیورسٹیوں کے ذریعے سے یورپ میں انٹروڈیوس ہوا ہے. اس وقت پھر اصلاح مذہب کی تحریک شروع ہوئی, اور ساتھ ہی تحریک احیاء العلوم رینیسنس, اس کے نتیجے میں وہاں بیداری پیدا ہوئی. لیکن یہ بیداری اب آپ نوٹ کر لیجئے, ایک تو پروٹیسٹنٹ مذہب پیدا ہوا اور کئی سو برس تک تصادم رہا کیتھولکس کے اندر اور پروٹیسٹنٹس میں. پورے اسلام کی تاریخ میں کبھی اتنے خونی فسادات نہیں ہوئے ہیں, کبھی بھی شیعہ سنی فساد بھی کبھی اتنا نہیں ہوا جتنا کہ کئی سو برس تک رومن کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس کے مابین یورپ میں ہوتا رہا ہے. بلکہ اس میں تو ایسے ایسے واقعات آتے ہیں کہ لگ بھگ 10 لاکھ افراد جو ہیں وہ ختم ہوئے ہیں یہ آپس کا تصادم جو تھا, پروٹیسٹنٹ مذہب جو پیدا ہوا اصلاح مذہب کی تحریک کے ذریعے سے, اور وہ رومن کیتھولک پاپائیت والا نظام, ان کے درمیان جو تصادم ہوا 10 لاکھ کی تعداد بتائی جاتی ہے کہ آدمی مارے گئے. بلکہ فرانس کا ایک شہر ہے, وہاں تو 19 دن تک مسلسل قتل عام کیا گیا پروٹیسٹنٹس کا, اور وہاں حاملہ عورتوں کے جو ہے پیٹ چاک کر کے بچے نکال کر ان کو بھی جو ہے ختم کیا گیا ہے. یہ سارا ظلم جو ہے وہاں ہوا ہے, تصادم ہوا ہے. اس کے نتیجے میں آپ خود سوچئے کہ کس قدر نفرت پیدا ہوئی عوام کے اندر مذہب سے. اس کے ساتھ ہی اب وہ علم شروع ہوا, سائنس شروع ہوئی. لہذا علم اور سائنس دونوں کی جڑ میں مذہب سے شدید نفرت پیدا ہو, یہ ہے وہ سبب کہ جس نے یہاں سے راستے علیحدہ کر دیے. اور مذہب چونکہ جبر کرتا ہے, مذہب چونکہ عقل کے اوپر بیڑیاں بٹھاتا ہے, پہرے بٹھاتا ہے, بیڑیاں ڈالتا ہے, اور مذہب چونکہ تشدد کرتا ہے, لہذا مذہب کے خلاف ایک نفرت, ایک ریئیکشن, یہ ہے اس ساری سائنسی ارتقاء اور سائنٹیفک اور ٹیکنالوجیکل جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کی جڑ میں مذہب سے نفرت جو ہے اس کے بیج بو دیے گئے. اور یہ 250-300 سال میں اب یہ جو تناور درخت بن کر آیا ہے کہ ایک طرف سائنس کی ترقی, ٹیکنالوجی کی ترقی آسمان کو چھو رہی ہے. آج انسان چاند کے اوپر تو انسان کے قدم جو ہے پہنچ چکے ہیں, اور آپ کا ایک راکٹ جو ہے وہ پورے تمام سیارے جو ہیں ہمارے سولر سسٹم کے ہیں ان سب کا چکر لگا کر, اور وہ اس سے باہر چلا گیا ہے خلا کے اندر, کہاں گیا کچھ پتا نہیں. لیکن یہ کہ تقریباً یوں سمجھئے کہ 1977 کا چلا ہوا وہ, اور 12 برس تک اس نے سفر طے کیا ہے, اور کم سے کم سولر سسٹم کا جو ہے اس نے پورا جو ہے احاطہ کیا ہے. اور جو میں نے آپ کو وہ احادیث سنائی ان کے حوالے سے بات کیا سمجھ میں آئی کہ یہ سائنٹیفک ساری کی ساری سائنٹیفک ڈیولپمنٹ, یہ ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ, لیکن چونکہ اس کے ساتھ مذہب کا انکار ہے, خدا پر ایمان نہیں ہے, آخرت کا یقین نہیں ہے, روح کا گویا کہ انکار, روحانیت تو بہت دور کی بات ہے, روح کا بھی انکار, نتیجہ یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں کے مابین وہ گیپ جسے میں نے کہا تھا اپالنگ گیپ, ایک بہت بڑا گیپ ہے جو پیدا ہو چکا ہے. اب میں حدیث آپ کو سنا رہا ہوں. بخاری شریف میں جو روایت ہے حضور نے فرمایا کہ دجال کے ماتھے پر لکھا ہوا ہوگا کافارہ کفر. الفاظ یہ ہے انہو مکتوب بین عینیہ کافارہ, علیحدہ علیحدہ, یقرؤہ کل مومن کاتب او غیر کاتب, وہ اس طرح نمایاں لکھا ہوا ہوگا کہ ہر شخص اسے پڑھ لے گا, چاہے وہ لکھنے والا ہو چاہے نہ ہو, لکھا پڑا ہو چاہے نہ ہو. یعنی اس تہذیب کے پیشانی پر کفر لکھا ہوا ہے, مذہب سے دشمنی, مذہب سے بغض, مذہب سے دوری, مذہب کی ہر چیز کی نفی. آج جو ایک ورلڈ سیویلائزیشن ہے, ایک عالمی تہذیب ہے جس کا کہ غلبہ ہے ہمارے اس پورے گلوب پر, اس میں 3 چیزوں کے مقابلے میں 3 چیزوں کی اہمیت ہے. خدا کی اہمیت نہیں ہے, ہوگا ہم انکار بھی نہیں کرتے لیکن ہم جانتے بھی نہیں کہ ہے کہ نہیں. ہاں اہمیت کائنات کی ہے, غور کرو کائنات کے قوانین کو سمجھو, ایکسپلائٹ کرو قوت جو ہے نیچر کی قوت, اس کو مسخر کرو, اس کو استعمال کرو. ہوگا خدا ہے یا نہیں ہے چھوڑو اس بحث کو, اصل اہمیت جو ہے وہ کائنات کی. اسی طرح اصل اہمیت اس جسم کی ہے, مادے کی ہے. روح ہوگی کوئی شے ہمیں نہیں پتا, نہ ہم دیکھ سکتے ہیں, نہ ہم اسے چھو سکتے ہیں, نہ چکھ سکتے ہیں, ہوگی
لیکن یہ کہ اصل جو ہے اہمیت وہ مادے کی اور جسم کی, اس کی فکر کرو. اسی طریقے سے حیات دنیاوی اصل سے حیات دنیاوی ہے, اس کو بناؤ, سوارو, بہتر سے بہتر زندگی گزارو, ویلفیئر سٹیٹ ہو, بہت ہی عمدہ ماحول ہو اور ہر چیز کو, لیکن حیات اخروی ہوگی. اب تو آرام سے گزرتی ہے, آخرت کی خبر خدا جانے ہے یا نہیں ہے, اس سے ہمیں کوئی بحث نہیں. تین چیزوں کے مقابلے میں تین چیزوں کی اہمیت, یا یوں کہیے کہ تین چیزوں کے مقابلے میں مقابل کی تین چیزوں کو بالکل غیر اہم, اس کی طرف کو توجہ ہی نہیں. توجہ کا ارتکاز کائنات پر ہے, ذات باری تعالیٰ پر نہیں. ذات و صفات باری تعالیٰ ایک صرف علمی موضوع ہے, اصل توجہ کی شے کائنات ہے. روح ہوگی کوئی شے, اصل شے جسم ہے اور مادہ ہے. حیات اخروی ہمیں نہیں پتا, کسی نے واپس آ کر خبر نہیں دی مرنے کے بعد, لہذا ہم نہیں کہہ سکتے ہے کہ نہیں ہے. البتہ یہ کہ حیات دنیا بھی تو ہے, اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامو, اس کو بہتر بناؤ. توجہ کا اصل ارتکاز حیات دنیاوی پر ہے. یہ ہے وہ گلوبل سویلائزیشن جو در حقیقت یورپ سے ابری, اور یورپ سے ابری ہے اس کی بنیاد میں مذہب کی دشمنی موجود تھی, جو رد عمل تھا در حقیقت اس پاپائیت کے نظام کا جو پولزم کے ذریعے سے دنیا میں قائم ہوا. یہ وجہ ہے, اور آج انسان جہاں کھڑا ہے غور کیجئے, انتہائی ہولناک جنگ جو ہے وہ اس کے سر پر ایک خطرے کے طور پر مسلط ہے. دو جنگیں اس ایک صدی میں ایسی ہو چکی ہیں جنہیں اپنے ورلڈ وار ون اینڈ ورلڈ وار ٹو, اتنے بڑے پیمانے پر قتل و غارت دنیا میں پہلے کبھی نہیں ہوئی. اس لیے کہ پہلے فوجوں کی جنگیں ہوتی تھیں, آبادیوں پر جا کر کہیں کوئی قتل عام ہو گیا, ورنہ یہ کہ قبضہ لیا, پہلے وہ کسی اور کی رعیت تھے, اب کسی اور کی رعیت ہو گئی. آیا بابر آیا, اس نے پانی پت کے میدان کے اندر ابراہیم لودھی کو شکست دی, دلی میں آ کر اس نے کسی کا خون نہیں بہایا, بس وہ آ کے تخت پر قابل ہو گئے. کہیں کہیں ہوئے ہیں فتنے, یا پھر عذاب الہی آتے رہے ہیں کہ رسولوں کے انکار کی سزا کے طور پر قوم نسیہ منسیہ کی گئی ہیں. لیکن جنگیں جو دنیا میں ہوتی تھی, وہ جنگوں کا معاملہ جو ہے وہ اس نوعیت کا ہوتا تھا, وہ فوجوں کے درمیان ٹکراؤ ہوتا تھا, میدان جنگ میں کشتوں کے پشتے لگتے تھے, لیکن اس کے بعد نہیں. ہو گیا کہیں کسی نے بہت غصہ نکال لیا, لیکن اس صدی میں اب جو جنگیں ہوئی ہیں اس سے تو ملک کے ملک تہس نہس ہوئے, آبادیاں ختم ہوئی ہیں, اور جو تیسری جنگ ہوگی یہ جان لیجئے آخر انسان کب تک اسے ٹالے گا. رشیا کے بارے میں یہ سمجھنا کہ وہ پیچھے ہٹ گیا ہے, پسپائی اختیار کر لی, اس نے بہت بڑی حماقت ہے. وہ در حقیقت اب ڈپلومیسی کی راہ سے سپریمیسی چاہتا ہے, لہذا تصادم تو ہو کر رہنا. مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ کے خیالات جو ہیں وہ مجھے اس سورہ کہف کے ابتدائی آیات کے ضمن میں, مجھے ان سے اتفاق ہے اور بہت سی چیزیں ان سے ماخوذ ہیں. اسی طریقے سے جو حدیث اب میں آپ کو بتا رہا ہوں, میرے سامنے اس کا متن نہیں ہے, مولانا حامد میاں رحمت اللہ علیہ انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا کہ جو میں نے جمع کیے ہیں حالات و واقعات قیامت سے پہلے, جو حالات و واقعات پیش آنے والے ہیں جن کی پیشین گوئی احادیث میں ہیں, ان سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑی خوفناک جنگ, اتنی بڑی خوفناک جنگ, اور ان کے الفاظ یہ ہے کہ اس میں دونوں فریق جو ہوں گے ان میں بڑی تعداد عیسائیوں کی ہوگی, ادھر بھی ادھر بھی, ایک طرف البتہ عیسائیوں کے ساتھ مسلمان بھی ہوں گے, یہودی بھی ہوں گے, اور دوسری طرف خالص عیسائی طاقت ہوگی, اور ان کے درمیان اتنی خوفناک جنگ ہوگی. الفاظ ان کے یہ ہیں اس حدیث کے جو انہوں نے مجھے بتائے, کہ ایک پرندہ سینکڑوں میل تک پرواز کرے گا اور اسے سوائے لاشوں کے اور کچھ نظر نہیں. آپ تصور کیجئے اگر ایٹامک وار ہو جاتی ہے تو یہی ہوگا, تہس نہس ہو جائے گا, وہاں ختم ہو کر رہ جائے گی. اور یہ چیز جو ہے, یہ بہرحال یہ جتنا کچھ پائل اپ کیا گیا ہے, یہ ڈسٹرکٹیو فورس سائنس کی یوں سمجھئے کہ معراج اب یہی ہے. اب تو سٹار وارز کی باتیں ہو رہی ہیں کہ صرف زمین پر نہیں, باہر بھی یہ جنگیں ہمیں لڑنی پڑیں گی. لیکن یہ کہ اس کا کیا حال ہوگا, امریکہ میں ایک پکچر تیار کی گئی تھی, دی ڈے آفٹر غالباً اس کا نام ہے, اس میں ایک نقشہ دکھایا گیا ہے اس قدر ہولناک کہ یہ سو سو اور اونچی منزلہ عمارتیں جو ہیں یہ ایسے جیسے کہ کچے گھروندے ہوتے ہیں ایسے وہ پگھل کر رہ جائیں گے, اور یوں سمجھیے کہ انسان جو ان کے اندر ہوں گے, ایک ایک منزل کے اندر, ایک ایک ایسی سو منزلہ عمارت کے اندر ہزاروں آدمی ہوتے ہیں, جیسے کہ کوئی ایسی کالونی ہو کوئی ان کی چیوٹیوں کی, اور اس پوری کالونی کو آپ اپنے پاؤں سے مسل دیں, ایسے انسانوں کا اگر وہ جنگ ہو جاتی جس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. یہ ہے در حقیقت وہ بات کہ جو مولانا مناظر احسن گیلانی فرما رہے ہیں ان آیات مبارکہ میں, وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا, تاکہ خبردار کر دے یہ قرآن
उन लोगों को जिन्होंने कहा है कि अल्लाह ने बेटा बनाया, बदतरीन शिर्क का जिन्होंने इर्तिकाब किया, और इसी वलदियत मसीह के अकीदे से वो सारी करप्शन जो है दीन खुदाबंदी की, दीन मसीह की, असल जो दीन था उसकी जो हुई है और उसके नतीजे में आज नौ इंसानी वहां खड़ी है। इसीलिए आयत नंबर 2 में फरमाया वयुनज़िरल बासन शदीदम मिन लदुन, ताकि खबरदार कर दे एक बहुत बड़ी जंग से। हमारे अक्सर मुफस्सरीन ने यहां पे एक बहुत बड़ा अजाब कहकर जो है वो गुजर गए, लेकिन वाहिद ये लफ्ज है कुरान मजीद का, ये मकाम है जहां लफ्ज बास आया। और मौलाना मनाजिर हसन गिलानी ने बहस की, बास तो जंग को कहते हैं, कुरान मजीद में जहां भी ये लफ्ज आया जंग को कहते हैं। तो एक बहुत बड़ी हौलनाक जंग जिसके लिए फरमाया मिल्लतुन हो, ये तुम्हारे अपने पैमानों पर नहीं आएगी, ये तुम्हारे हिसाब किताब में नहीं आ सकता जो डिस्ट्रक्शन होगी। जैसे कि आप इल्मे लदुन्नी कहते हैं, एक इल्म वो है जो जाने बूझे तरीके से हासिल किया जाता है, एक इल्मे लदुन्नी है जो खास अल्लाह ताला अपने किसी बंदे को अता फरमा दे। उस जंग की जो हलाकत खेजी है वो तुम्हारे हिसाब किताब में आने वाली नहीं है। लियुनज़िर बासन शदीदम मिन लदुन हो वयुबश्शिर अल्मुमिनीन अल्लज़ीन यअमलून अस्सालिहात अन्न लहुम अजरन हसनम माकिसीन फी अबदा। अलबत्ता अल्लाह ताला बचाएगा अपने अहले ईमान बंदों को जो नेक अमल पर भी कायम। अब मैं वो हदीसें आपको सुना दूं, मैंने पहले बुखारी की हदीस आपको सुना दी कि उस पूरे फितने के मालूम होगा कि उसकी दोनों आंखों के माबेन काफारा लिखा हुआ है कुफ्र, गोया कि ये सिंबल है, ये अलम है, ये अलामत है इस जदीद मौजूदा तहजीब की, कुफ्र, इल्हाद, मादा परस्ती, खुदा का इनकार, आखरत का इनकार, रूह के वजूद का इनकार। इसके बाद फरमाया ये अबू दाऊद की रिवायत है, फवल्ला है तो खुदा की कसम वो वक्त जब आएगा इन रजुला ले आती है वह यासिबु अन्नहु मोमिनुन, एक शख्स हाजिर होगा उसके पास दज्जाल के पास और वो शख्स अपने आप को मोमिन समझता होगा कि मोमिन है, फयत्तबेहु बिमा युबासु बिहि शुबहात, लेकिन जो शुबहात इस फितने की वजह से उसके अंदर पैदा हो जाएंगे उसकी वजह से वो भी उसी की पैरवी करेगा। आज आप आलम इस्लाम का नक्शा देख लीजिए, जहनों के अंदर जो शुबहात है, ईमान के बारे में यकीन की कैफियत कितनों को हासिल है, वही सारी हमारी भी वैल्यूज है, वही मादी तहजीब जो है, आज हम भी उसी के पैरोकार हैं, समझते हैं अपने आप को मुसलमान, समझते हैं मोमिन, लेकिन जरा तजिया कीजिए। इसी को मैंने अपने उस किताब में इस्लाम की नशात सानिया में तफसील से वाज़ेह किया कि दर हकीकत रगों पै में सराहत कर गई है ये तहजीब, बज़ाहिर जो है नजर आता है, जैसे रूए अर्जी पर जमीन के ऊपर तो आपको कहीं ऊंचाई नजर आ जाएगी, कहीं नीचाई नजर आ जाएगी, कहीं पानी है कहीं खुश्की है, जरा ऊपर चले जाएं तो हवा है, हवा का गिलाफ पूरे कुरे अर्जी को अपने अंदर लिए हुए, यही हाल है हर मुल्क में। आप चले जाएं नीचे के लोगों में कुछ मजहब वजहब नजर आ जाएगा थोड़ा बहुत, हिंदुस्तान में भी अगर कोई मंदिरों में जाता है घटिया आदमी जाते हैं, बेचारे नीच लोग जाते हैं, बड़ा लोग आदमी कोई नहीं जाता। हमारे यहां भी जाके होते हैं मसाजिद में सफारा तो गरीब, पर्दा रखते हैं अगर कोई तुम्हारा तो गरीब, शहरों में एक कारोबारी तबका जरूर ऐसा है जो नमाज रोजे के साथ उसका एक शौक है, लेकिन आप जाके देख लीजिए देहात के अंदर क्या हाल है। तो मालूम यह हुआ कि नीचे तो शायद कुछ ना कुछ फर्क है, ये मुसलमान मुल्क है, ये हिंदू मुल्क है, ये फला मुल्क है, ये बुद्ध मत का मुल्क है, लेकिन ऊपर चले जाए यानी हर मुल्क के ऊपर जो एलीट है, जो आला तालीम याफ्ता, जो आपकी मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी है टॉप की, वो तो एक ही रंग में रंगे हुए, उनका लिबास वही, उनका रहन सहन वही, उनका तमद्दुन वही, नाम का फर्क अगर ना हो तो पता नहीं चलेगा ये मुसलमान है कि हिंदू है कि सिख है, पर पता चलेगा वीपी सिंह नाम है तो पता चलेगा कि हिंदू है, लेकिन ये कि बाकी उसकी वदाकता, उसका लिबास, उसका उठना बैठना, आपके यहां ये तो कुछ अवामी दौर में आके कुर्ता शलवार जो है वो आई है, लेकिन वो भी अंदरूनी मुल्क होती है, बाहर जाकर हमारे अपने इन लोगों के जो लिबास होते हैं आपको देखिए कहां फर्क मालूम हो जाएगा कि कौन मुसलमान है और कौन हिंदू और कौन कौन पारसी है और कौन ईसाई। तो मालूम यह हुआ कि ऊपर एक ही ग्लोबल सिविलाइजेशन है जिसका दौर दौरा है, और इस सिविलाइजेशन के माथे पर लिखा हुआ काफारा, इसमें वो ईमान नहीं है, इसमें इल्हाद है, मादा परस्ती है, कुफ्र है। इसमें आखिरी हदीस जो मैं आपको सुना रहा हूं, हुजूर ने फरमाया आखिर मन यखरुजु इलैहिन निसा, इस फितने की तरफ पेशकदमी करने वाला आखिरी तबका होगा औरतों का, वो जब इस तहजीब की तरफ लपकेंगे, ये तबका जब आगे बढ़ेगा, ये जो हमारे यहां भी जुलूस निकलते हैं शरीयत का मजाक उड़ाने वाले जुलूस, इस्लामी अहकाम की नफी करने वाले जुलूस निकलते हैं,
اور ان کے جس طریقے سے ڈسپلے ہوتا ہے اخبارات کے اندر، جتنا ان کے لیے اعزاز ہے، جتنی ان کے لیے یہاں پر تکریم ہے ہمارے معاشرے کے اندر، اس کو پیش نظر رکھیے۔ آخر من یخرج الیہ النساء حتی ان الرجل یرجع الی امہ و ابنتہ و اختہ و عمتہ فیوسقہا رباطا، یہاں تک کہ ایک بندہ مومن کا حال یہ ہو جائے گا کہ وہ دوڑے گا اور کوشش کرے گا اپنی ماں کو، بیٹی کو، بہن کو، پھپھی کو باندھ کر رکھے کہ وہ نکل نہ جائے۔ یہ حال ہو جائے گا کسی شخص کا، آج کتنے لوگ بے بس ہو چکے ہیں، اب وہ باندھ کر رکھنے والے بھی گویا کہ ہتھیار ڈال چکے، ورنہ یہ کہ ایک دور تھا کہ کچھ نہ کچھ باندھ کر رکھنے والے تو تھے، لیکن اب تو آزادی کی صورت آئی ہے تو باندھ کر رکھنے والے جو ہیں وہ ہار مان چکے۔ اب تو آپ دیکھیں گے اچھے بھلے نظر یہ آتا ہے، داڑھی رکھی ہوئی ہے، خود جو ہے وہ مذہبی مزاج کے ہیں، لیکن بالکل بے پردہ کو خاتون جو ہے عین ان کے سکوٹر کے پیچھے بیٹھی ہوئی یا ان کے کار کے اندر ان کی برابر کسی چیز کے اوپر بیٹھی ہوئی جا رہی ہے۔ بے پردگی، یہ اباحیت، ہمارے اخبارات کا جو حال ہے اس کو دیکھیے۔ خدا کے لیے یہ رنگین صفحات بند کرو، لیکن مجال ہے جو کسی کے کان پر جوں تک نہیں دی۔ لہذا حدیث کے الفاظ نوٹ کیجئے، آخر من یخرج الیہ النساء، اس فتنے کی طرف پیش قدمی کرنے میں آخری طبقہ جو ہوگا وہ خواتین کا ہوگا۔ حتی ان الرجل لیرجع الی امہ و ابنتہ و اختہ و عمتہ، یہاں تک کہ آدمی دوڑے گا، پکڑے گا اپنی ماں کو، اپنی بیٹی کو، اپنی بہن کو، اپنی پھپھی کو، اور اسے باندھ کے ہی کوشش کرے گا کہ کہیں وہ اس طریقے سے اس دجالی فتنے کے اندر جو ہے وہ اسی کی پیروی کے اندر گھر سے نہ نکل جائے۔ یہ ہے وہ فتنہ جس کی لپیٹ میں اس وقت پوری دنیا آئی ہوئی ہے۔ اب نوٹ کیجئے، اس فتنے کے لیے اب میں چند باتیں اور کہہ رہا ہوں۔ لغوی بحث کیا ہے؟ دجال کسے کہتے ہیں؟ یہ بنا ہے لفظ دجل سے، دجل اور فریب، یہ ہماری زبان میں بھی مستعمل، دجل و فریب، دھوکہ دینے والی شے، ملما، حقیقت کچھ ہو اوپر کچھ اور پردہ ڈال دیا گیا، یہ دجل ہے۔ گندم نمائی جو فروشی دجل ہے، فریب ہے۔ اسی کے لیے دوسرا لفظ عربی زبان کا جو قرآن میں کثرت سے آیا وہ غرور ہے، دھوکہ۔ اصل میں یہ دنیا دھوکہ ہے جو حیات اخروی کے لیے پردہ بن کر ہماری آنکھوں پر پڑ گیا ہے۔ میں وہ آیات اب آپ کو جلدی سے سنا رہا ہوں۔ فرمایا مل حیات الدنیا الا متاع الغرور، سورہ آل عمران میں بھی آیت آئی، سورہ حدید میں بھی۔ لوگوں سن لو، یہ دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کو کچھ نہیں۔ میں بعد میں عرض کر دوں گا کہ ایک دوسرا رخ بھی ہے دنیا کی زندگی کا، لیکن اس وقت یہ آیات سن لیجئے۔ غرت کو مل حیات الدنیا، تمہیں دھوکے میں ڈال دیا اس دنیا کی زندگی نے، یہ سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 35 ہے۔ غرت ہم الحیات الدنیا، انہیں دھوکے میں ڈال دیا دنیا کی زندگی نے، یہ سورہ انعام میں آیت نمبر 70 بھی ہے، آیت نمبر 130 بھی ہے، تیسری مرتبہ سورہ آراف میں آیت نمبر 51 ہے، اور دو مرتبہ سورہ لقمان اور سورہ فاطر میں آیا فلا یغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور۔ دیکھا ہوں لوگوں، کہیں تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے۔ یہ دنیا کی زندگی جو ہے دھوکہ بن کر ایک فریب کا پردہ ہماری آنکھوں پر ڈالتی ہے کہ یہ ہمارا مطلوب مقصود، اسی کے لیے بھاگ دوڑ، اسی کو بنانا سنوارنا۔ وہ جو میں عرض کر چکا ہوں، تین چیزوں کے مقابلے میں تین چیزوں کی اہمیت۔ حیات دنیا بھی جب مطلوب بن جائے، حیات دنیا بھی جب انسان کی اصل محبوب بن جائے، تو گویا کہ حیات اخروی اب نگاہوں سے اوجھل ہو گئی، آنکھ اوجھل، پہاڑ اوجھل۔ یہی ہے اصل دجل، یہی ہے اصل فریب۔ آیات اور سنیے، سورہ اعلی، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا۔ لوگو، تمہاری گمراہی کی اصل جڑ بنیاد کیا ہے؟ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی بھی۔ کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، کوئی نہیں، تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم اس عاجلہ سے جو موجود ہے، سامنے ہے، نقد ہے، اس سے محبت کرتے ہو اور آخرت کو تم نے تج دیا ہے، چھوڑ دیا ہے۔ یہ سورہ قیامہ اور اس سے اگلی سورت جو ہے وہ آپ کے علم میں ہے، سورۃ الدہر، اس میں فرمایا گیا ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا۔ ان لوگوں کا اصل مرض یہ ہے، یہ اس عاجلہ کو پسند کرتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، اور پیچھے وہ جو بھاری دن آنے والا ہے اس کا خیال انہوں نے دل سے نکال دیا۔ یہ ہے در حقیقت اصل فساد، اصل فتنہ، اصل گمراہی، سو خرابیوں کی جڑ ایک خرابی۔ اب اسی کا ایک نتیجہ نکلتا ہے، یہ دنیا جتنی حسین بنتی چلی جائے گی اتنا ہی فتنہ شدید سے شدید تر ہوتا چلا جائے گا۔ یہاں جتنی آسائشیں ہوں گی
उतना ही आप पर गफलत का पर्दा तारी हो जाएगा। और आपको मालूम है कि इस पूरी साइंटिफिक जो भी डेवलपमेंट है उसका हासिल क्या है, यूरोप में जाइए वाकईतन दुनिया बड़ी हसीन बन चुकी है, अमेरिका में जाइए वाकईतन बहुत हसीन दुनिया है, अबू धाबी में जाइए बड़ी हसीन नजर आएगी दुनिया, कॉर्निश जिस तरीके के आबाद हैं, ये दुनिया का हुस्न जितना बढ़ेगा उतना ही ये आंखों पर और भारी पर्दा डाल देगी, आखिरत से आपको काफिल कर देगी। यही दजल है, यही फरेब है, यही फितना दज्जाली है। यही वजह है, देखिए ये जो आयात आज मैं बयान कर रहा था उसमें आखिर में फरमाया इन्ना जालना माल लर्द जीनत अल्लाह लनबलवहुम अय्युहुम अहसनु अमला, हमने इस जमीन के ऊपर जो कुछ है उसे इसका बनाओ सिंघार बना दिया है, जीनत बना दिया है, ताकि हम जांचे परखे इम्तिहान ले कौन है अच्छे अमल करने वाला। यानी रुखे रोशन के आगे शमा रखकर वो ये कहते हैं उधर जाता है देखे या इधर परवाना आता है। अल्लाह ताला ने इसी इम्तिहान में हमें डाला है। इस दुनिया की ये जीनत है, जेबाइश है, आराइश है, चमक दमक है, यहां की रौनकें हैं, इनको देखकर आदमी हिल जाता है, इन्हीं के पीछे पड़ जाता है, हलाल से हराम से, जायज से नाजायज से, सही से गलत से, जिस तरह भी हो ये रौनकें मैं भी ज्यादा से ज्यादा अपने घर में ले आऊं, मैं भी अपने हाँ वो आसाइशें फराहम कर लूं, मैं भी ये तमाम चीजें जो है जमा कर लूं। इसी के लिए इंसान अपना ना सिर्फ ये कि पूरी जिंदगी का असासा इसी में इन्वेस्ट कर बैठता है, बल्कि दयानत शराफत इन सबको भी दांव पर लगा दे। इन्ना जालना माल लर्दे जीनत अल्लाह लनबलवहुम अय्युहुम अहसनु अमला, हमने जमीन के ऊपर जो कुछ है इसे इसका जेवर बना दिया है सिंगार, ताकि हम जरा आजमाएं इनको कि आया यहां के ही इसी हुस्न के अंदर, इसी रानाई के अंदर गुम होकर रह जाते हैं, या उस हुस्न अजली वो अल्लाह ताला का जलाल और जमाल ये उसके तालिब बनते हैं। ये है दर हकीकत इम्तिहान। इसी को जैसे कि हदीस में भी आया था, शुरू की आयात और आखिरी आयात, आखिरी रुकू में फरमाया قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا, ऐ नबी इनसे कहिए क्या हम तुम्हें बताएं अपनी जिंदगी की जिद्दोजहद में भाग दौड़ में सबसे ज्यादा खिसारे में कौन रहे। الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا, वो लोग कि जिनकी भाग दौड़, जिनकी मेहनत, जिनकी कोशिश वो दुनिया की जिंदगी ही में भटक कर रह गई और वो अपने कई ये समझते रहे कि हम बड़े कामयाब हो रहे हैं, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, हमने इतनी तरक्की कर ली, हमने ये कुछ बना लिया, मैंने ये जायदाद बना ली, मैंने ये कुछ मकाम हासिल कर लिया, लेकिन मतलूब और मकसूद दुनिया, वल्ला सायहुम फिल हयातिद दुनिया, इन्होंने दुनिया की जिंदगी ही के अंदर अपनी सारी सही और जोहद को भटका कर रख दिया। मैं इसका जो दूसरा रुख बताना चाहता था वो एक हदीस के हवाले से है, अगर आखिरत मतलूब और मकसूद रहे तो ये दुनिया आखरत की खेती बन जाती है। हुजूर ने फरमाया दुनिया मज़रातुल आखिरा, अगर तुम्हारा मतलूब और मकसूद आखरत है तो फिर ये दुनिया के अंदर ये खेती है, बोओगे यहां तो वहां काटोगे, नेक आमाल करो, खिदमत खल्क के लिए कोशा हो जाओ, लोगों की हिदायत के लिए अपनी तवानाइयां जो है वक्त करो, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमहू, इस दुनिया में मेहनत करोगे तो आखरत में अजर व सवाब पाओगे। अब दुनिया मज़रातुल आखिरा, अगर आखिरत मतलूब और मकसूद हो तो दुनिया बड़ी कीमती है, इसका एक एक लम्हा बड़ा कीमती है, तो हयात दुनिया भी न सिर्फ यह कि गैर हकीकी नहीं बल्कि बहुत कदर कीमत की हामिल। लेकिन अगर पर्दा पड़ गया आखिरत निगाहों से ओझल और दुनिया ही मतलूब और मकसूद तो यह धोखे की टट्टी है। वह मल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, नहीं है दुनिया की जिंदगी मगर धोखे का सामान। गर्रत हमुल हयात दुनिया, गर्रत कमुल हयात दुनिया, ला तगुरन्नकुम अल्हयात अद्दुनिया, देखना यह दुनिया की जिंदगी कहीं तुम्हें धोखे में ना डाल दे। आखिरी बात अर्ज कर रहा हूं, यही वजह है सूरह बनी इसराइल में भी आखिरी लफ्ज जो पहले रुकू में वो क्या था, वअन्नल्लज़ीना ला यूमिनूना बिल आखिरति आतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, और वो लोग नोट कर लीजिए वो आयात, इन्न हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا۔ یہاں پر ایمان بالآخرہ جو ہے اس کو اہمیت دی گئی ہے، جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب فراہم کیا۔
اور یہاں پر بھی جیسا کہ سامنے آ گیا سورہ کہف جو ختم ہو رہی ہے جن مضامین پر، وہ بھی وہی آیات ہیں جن کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ دجالی فتنے سے محفوظ کرنے میں ان کی بڑی تاثیر ہے۔ قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا انکار کیا، جن کی دنیا ہی مطلوب و مقصود بن کر رہ گئی ہے، چاہے وہ کہیں ہم قرآن کے ماننے والے ہیں اور محمد کے عاشق ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم ولا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہمارے رسولوں اور ہماری آیات کا ٹھٹھا اڑایا ہے، اس لیے کہ رسول کہہ رہے ہیں اصل منزل آخرت کی ہے، تم بنائے ہوئے دنیا کو مطلوب و مقصود، تو لاکھ زبان سے عشق رسول کے دعوے کرو، اپنے عمل سے در حقیقت رسول کی تکذیب کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان سے محفوظ رکھے اور اصل حقیقت ہماری نگاہوں پر منکشف ہو اور یہ دنیا ہماری نگاہوں پر پردہ نہ پڑ کر رہ جائے، آخرت سے اور اللہ سے ہمیں محجوب نہ کر دے، اس لیے کہ یہی اصل دجالی فتنہ ہے، اور ان سے بچنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق سورہ کہف، میں نے کچھ ابتدائی اور آخری آیات کا صرف حوالہ دے دیا ہے، لیکن یہ کہ اس کے مضامین میں درمیان میں بھی کچھ چیزیں ہیں، اب میں اس طرح ایک ایک لفظ کے حوالے سے تو آئندہ ان کا تذکرہ نہیں کر سکوں گا، لیکن یہ ہے کہ میں موٹے موٹے مضامین انشاءاللہ سورہ کہف میں اس موضوع سے متعلق آئیں بیان کروں گا۔ سب لوگ گران آئے او پرت محمد جو آپ تھی دفنا۔